बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। तो प्यारे तलबा, आज हम अल्लामा इकबाल की पहली गज़ल के दूसरे और तीसरे शेर की तशरीह करेंगे। दूसरा शेर है, अतार हो रूमी हो राज़ी हो गज़ाली हो, कुछ आथ नहीं आता बेआहे सहरगाही। जो मुश्किल अल्फाज इस शेर में आए हैं, कुछ हाथ नहीं आता कि कुछ हासिल नहीं होता, बगैर आहे सहरगाही, सुबह के वक्त की जाने वाली इबादत और दुआ। तो इस शेर का बामुहावरा तर्जमा, फरीदुद्दीन अतार या मौलाना जलालुद्दीन रूमी जैसे अज़ीम फ़लसफ़ी शायर हूँ, या इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी और इमाम गज़ाली जैसे फ़लसफ़ादां और आलमे दी हूँ, सुबह के वक्त की इबादत और दुआ के बायस कामयाब हुए हैं। तो यहाँ अल्लामा इकबाल ने एक सच्चाई पेश की है। और अल्लामा इकबाल जो शायर मशरक़ हैं, मुसलमान कौम के शायर हैं, मुसलमान कौम को बेदार करने की, ख्वाब गफलत से जगाने की कोशिश की है। तो यहाँ इस शेर में अल्लामा इकबाल ने चार अज़ीम हस्तियों का तज़किरा किया है कि जिनमें फरीदुद्दीन अतार और मौलाना जलालुद्दीन रूमी जो अज़ीम सूफ़ी शायर थे, और इसी तरह इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी और इमाम गज़ाली जो फ़लसफ़ादां और आलमे दीन थे। तो अल्लामा इकबाल ये कह रहे हैं इस शेर में कि इन चार अज़ीम हस्तियों को जो कुछ हासिल हुआ, जो कमाल, जो अरूज हासिल हुआ, जो बुलंद मुकाम और मर्तबा इन्हें हासिल हुआ, वो सिर्फ़ इल्म के बायस हासिल नहीं हुआ, बल्कि आह सहरगाही यानी सहर खेज़ी की वजह से, कि सुबह के वक्त बेदार होने और फिर अल्लाह ताला की इबादत करने और उसके सामने दुआ मांगने से हासिल हुआ है। क्योंकि इंसान जब अल्लाह की इबादत करता है खलूस नीयत से, तो अल्लाह की रहमत उस इंसान के शामिल हाल हो जाती है। और इल्म में जब अमल और अल्लाह की रहमत मिलती है, तो फिर इंसान कामयाब होता है। कि कामयाबी के लिए अल्लाह की रहमत इंतहाई ज़रूरी है, और साथ साथ मेहनत। कि अल्लामा इकबाल आहे सहरगाही, अल्लामा इकबाल के यहाँ ये इस्तिलाह है, मेहनत के लिए भी अल्लामा इकबाल इसे इस्तेमाल करते हैं कि वो अज़ीम लोग, वो अज़ीम हस्तियाँ जिन्हें बुलंद मुकाम हासिल हुआ है, तो इकबाल कहते हैं कि उन्हें मेहनत की वजह से और साथ साथ अल्लाह की इबादत और खुलूस की वजह से, खुलूस के बायस हासिल हुआ है। कि जैसे इकबाल ही का शेर है, यकीन मोहकम अमले पे हम महब्बत फ़ाते आलम, जिहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। कि खलूस, यकीन, ईमान और साथ साथ अमले पहम, मुसलसल अमल, मुसलसल मेहनत के बलबूते पर इंसान को बुलंद मर्तबे हासिल होते हैं। सिर्फ़ इल्म के बायस इंसान कामयाब नहीं हो सकता, कि कामयाबी के लिए अल्लाह की रहमत ज़रूरी है, और अल्लाह की रहमत उन्हीं लोगों को हासिल होती है जो उसकी इबादत करते हैं। और अल्लामा इकबाल ख़ुद भी तहज्जुद गुज़ार थे, ख़ुद सहरी के वक्त उठते, ख़ुद मुशाहिदा अल्लामा इकबाल ने किया है इस चीज़ का कि सुबह के वक्त उठना, अल्लाह की इबादत करना, और फिर गिरिया उज़ारी करना, आजिज़ी का इजहार करना, और साथ साथ अल्लाह ताला से दुआ मांगना, रोना, गिड़गिड़ाना, कि इन चीज़ों से इंसान कामयाब होता है। कि अल्लाह की रहमत जो है वो इंसान को हासिल होती है, और जब अल्लाह की रहमत इंसान के साथ होगी तो कामयाबी की मनाजिल तब भी तय की जा सकती हैं। अल्लामा इकबाल के यहाँ सहर खेज़ी का बड़ा तज़किरा है और बड़ा मुकाम इसे हासिल है। कि बार बार इकबाल के अशार में हमें सहर खेज़ी के बारे में अशार मिलते हैं। कि एक और शेर में अल्लामा इकबाल ने कहते हैं, हवाले के तौर पर ये शेर इस्तेमाल किया जा सकता है, ये प्याम दे गई है मुझे बादे सुबहगाही, ये प्याम दे गई है मुझे बादे सुबहगाही, कि खुदी के आरफों का है मकाम बादशाही। और इसी तरह अल्लामा इकबाल कहते हैं अपनी कौम के जवानों के बारे में, जवानों को मेरी आए सहर दे, जवानों को मेरी आहे सहर दे, फिर इन शही बच्चों को बालो पर दे, आरज़ू मेरी खुदाया यही है, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे। तो गोया कामयाबी के लिए जो असल
یعنی علامہ اقبال نے یہاں دو گروہوں کا ذکر کیا ہے، ایک صوفی شاعر اور دوسرے اہل فلسفہ، کہ چاہے شاعر ہوں اہل فلسفہ ہوں کوئی بھی ہو، کامیابی اسے صرف اور صرف علم سے حاصل نہیں ہوتی، بلکہ علم کے ساتھ عشق کا ہونا، عمل کا ہونا، خلوص کا ہونا بھی ضروری ہے، تب انسان کامیابی کی منازل طے کر سکتا ہے۔ تو تیسرا شعر، نومید نہ ہو ان سے اے رہبر فرزانہ، نومید نہ ہو ان سے اے رہبر فرزانہ، کم کوش تو ہیں لیکن بے ذوق نہیں راہی۔ نومید یعنی نا امید، مایوس، نومید نہ ہو یعنی نا امید یا مایوس نہ ہو، رہبر فرزانہ عقل مند رہنما، دانش مند رہنما۔ پھر اس کے بعد کم کوش، کم کوشش کرنے والا، جو کوشش نہ کرے، بے ذوق، ذوق و شوق سے حاری، راہی مسافر، یہ مشکل الفاظ آئے ہیں اس میں۔ تو گویا علامہ اقبال اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ اے عقل مند رہنما، ان سے مایوس نہ ہو، یہ لوگ سست اور کاہل تو ضرور ہیں لیکن بے ذوق نہیں۔ دیکھیں علامہ اقبال نے جب ہوش سنبھالا تو اس وقت برِ صغیر کے مسلمان غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، وہ مسلمان جنہوں نے عرصہ دراز تک برِ صغیر پر حکومت کی، لیکن یکدم حالات نے پلٹا کھایا، وہی مسلمان غلام بن گئے اور پھر نا امید اور مایوس بھی ہو گئے، یہی سمجھنے لگے کہ شاید اب یہی غلامی ہمارا مقدر رہے گی، سستی اور کاہلی اختیار کر لی۔ تو علامہ اقبال انہی مسلمانوں کو اور پھر ان کے رہنماؤں کو بیدار کرنے کی کوشش کرتے رہے ہیں اپنے اشعار کے ذریعے۔ تو اس قوم کو علامہ اقبال ہی کے زمانے میں چند رہنما ملے کہ جنہوں نے قوم کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کی کوشش کی، لیکن انہیں پوری طرح کامیابی حاصل نہیں ہو رہی تھی، تو اس وجہ سے انہیں قوم سے گلہ اور شکوہ بھی پیدا ہو گیا۔ یہاں تک کہ اگر دیکھیں تو یہ شعر تلمیح رنگ بھی لیے ہوئے ہے کہ ایک وہ وقت آیا کہ جب ہمارے عظیم لیڈر قائد اعظم محمد علی جناح قوم سے نا امید ہو کر انگلینڈ چلے گئے، تو پھر علامہ اقبال نے خط لکھ کر انہیں واپس بلایا کہ اس وقت قوم کو آپ کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے علامہ اقبال قوم کے رہنماؤں سے کہہ رہے ہیں، وہ رہنما کہ جو یہ خیال کرتے تھے کہ قوم ہماری باتوں پر عمل نہیں کرتی، کہ گویا اس قوم میں ذوق نہیں ہے، کہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں، تو علامہ اقبال انہی رہنماؤں سے کہتے ہیں کہ اے عقل مند رہنما، اے عقل مند رہبر، کہ تمہیں نا امید اور مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ یہ قوم سست تو ہے، یہ کاہل تو ہیں، یہ کام سے جی چراتے ہیں، کاہل ہو چکے ہیں، سستی اختیار کر لیا ہے انہوں نے، لیکن یہ اتنے بے ذوق بھی نہیں، یہ ایسے بھی نہیں کہ انہیں کسی بات کا اثر نہ ہو، کسی اچھی چیز سے یہ متاثر نہ ہوں، کہ یہ متاثر ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ان کے اندر عشق کی آگ موجود ہے جو صرف آہستہ آہستہ سلگ رہی ہے۔ تو گویا یہاں اس شعر میں شاعر نے ذوق کا لفظ عشق کے مترادف استعمال کیا ہے۔ عشق وہ آگ ہے کہ جو پوری طرح شعلہ بن چکی ہو، لیکن ذوق ایسا عشق کہ جو ابھی چنگاری کی صورت میں ہو، سلگ رہا ہو۔ تو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اس قوم کے اندر سنبھلنے کی خوبی صفت موجود ہے، یہ متاثر ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ ان کے سینوں میں آج بھی اللہ اور اس کی ذات کا عشق، اس کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے نبی کا عشق موجود ہے، لیکن کسی ایسے رہنما کی ضرورت ہے کہ جو اس عشق کو آگ کا شعلہ بنا دے۔ تو اس طرح وہ عقل مند رہنما سے کہتے ہیں کہ ان سے نا امید نہ ہو، مایوس نہ ہو۔ اس شعر میں رجائیت پائی جاتی ہے۔ علامہ اقبال اپنے ایک اور شعر میں کہتے ہیں، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ تو اسی طرح یہاں حوالے کے طور پر یہ بھی شعر لکھا جا سکتا ہے، آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں، آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں، زندگی مثل بلال حبشی رکھتے ہیں۔ اور پھر مسلمان
کہ مسلمان کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہر وقت ہر دم موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی وقت بھی حرکت میں آ سکتا ہے، کہ جیسے اقبال ہی کا شعر ہے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ تو یہ 2 اشعار کی تشریح مکمل ہو گئی۔ کل تیسرے لیکچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہو جاؤں گا۔ شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔